مرماني فرماي ناري تايبي بولو شغال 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 ناري تايبي ناري رسالة ناري رسالة ناري تاكي ناري هداري هداري تشيف لكي سارے دوست تشيف لكي مرماني فرماي تشيف لكي سارے دوست تشریف رکھیں مہربانی تشریف رکھیں سر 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 جب ان کی عنایت سے افکار چمکتے ہیں نعت مقدس کے اشعار چمکتے ہیں جب ان کی عنایت سے افکار چمکتے ہیں پھر نعت مقدس کے اشعار چمکتے ہیں بلیل کی رونق ہے بل فجر کی تابانی قرآن کے پاروں میں سرکار چمکتے ہیں قرآن کے پاروں میں سرکار چمکتے ہیں آپ کے سامنے تشریف لاتے ہیں آلِ نبی اولاد علی پیر سید ذیشان پور شاہ صاحب بخاری آپ سے اللہ کا نام لینا ہاتھوں بلند کر کے نعرے کا جواب دیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری موقع ملے تو جو متمول حضرات ہیں وہ ضرور وہاں پر حاضر ہوں کونیا ترکی کا شہر ہے رومی وہ واحد فقیر ہیں جن کے مزار پہ ٹکٹ لگا ہوا ہے محترم محمد اقبال نقشبندی صاحب آپ کے حالانکہ منصب میں تو بڑے بڑے فقیر موجود ہیں حضور داتا صاحب بھی تو ہیں حضور بابا صاحب بھی تو ہیں حضرت محبوب الہی بھی تو ہیں شاہ نقشبند بھی تو ہیں شاہ اجمیر بھی تو ہیں شہنشاہ حجویر بھی تو ہیں بڑے بڑے فقیر موجود ہیں مگر یہ آپ ہی کا اعزاز ہے کہ 20 لیرا آج شاید کوئی 21-22-23 پاکستانی بنتا ہے اتنی آپ ٹکٹ خریدے تو رومی کے مزار پر آپ اندر جا کر فاتحہ خوانی کر سکتے ہیں مگر شومی قسمت کہ وہاں پر بھی ہم مسلمانوں سے زیادہ رش غیر مسلموں کا ہوتا ہے
وہاں دیکھنے والوں کا وہاں آنے والوں کا. تو رومی کی کتاب ہے مثنوی شریف. آپ میری باتوں کو سن رہے ہیں تمام آپ؟ مثنوی شریف کسی بھی حساس شخص کی لائبریری مثنوی شریف کے بغیر مکمل نہیں ہوتی. مثنوی کو فارسی زبان کا قرآن بھی کہتے ہیں. اس میں نا مولانا روم نے ایک مثال لکھی ہے, اور مثال میں آپ کو اس بات پر عرض کرنے لگا ہوں کہ اللہ کا کرم گوارا نہیں کرتا کہ لوگوں کو جلایا جائے, جہنم میں پھینکا جائے. تو پر جی بندہ آپ نیت کر لے تو پھر اللہ کا کرم پیچھے نہیں ہٹتا, پھر پکڑ لیتا ہے. اب مثال کے ظاہری الفاظ دیکھیے اور اندر چھپے ہوئے پیغام پر بھی غور فرمائیے گا. رومی کا قلم چلتا ہے. رومی فرماتے ہیں بڑی معروف اور معتبر بات, آپ فرماتے ہیں ایک بوڑھی اماں نے بچڑا پالا. رومی لکھتے ہیں بچڑا پال لیا اور اس اماں کو بچڑے سے پیار اتنا ہے کہ اس اماں نے بچڑے کا پیار سے کوئی نام بھی رکھ دیا, کوئی پپو کوئی گڈو کو کچھ بھی. اب اماں نام لے کر اس بچڑے کو بلاتی ہے, وہ بھاگتا آتا ہے, اسے کھلاتی بھی ہے, اسے پلاتی بھی ہے, اس بچڑے کو نہلاتی بھی ہے, اس کے نخرے بھی سہتی ہے, اس کی خدمت بھی کرتی ہے وہ بوڑھی اماں. اور اس نیت سے اس ارادے سے پال رہی ہے کہ جب یہ بڑا ہو کر بیل بن جائے گا تو میرے بچے اس بیل کے ذریعے کھیتوں میں ہل چلائیں گے, کھیتی باڑی کا کام کریں گے. اس نیت سے اس کے نخرے سہیں. رومی لکھتے ہیں دو چار سال کا عرصہ گزرا, وہ بچڑے سے بیل بن گیا. غور فرمائیے گا, تگڑا ہو گیا, بیل بن گیا, آپ یوگا ہو گیا تگڑا ہو کر. ایک دن اس اماں کے بچے آ گئے اور کہنے لگے اماں اب یہ کھا کے تگڑا ہو گیا ہے تو اب اسے ہم ساتھ لے جاتے ہیں تاکہ اسے کھیتوں میں جوت کر ہل چلائیں. اماں نے کہا لے جاؤ. رومی فرماتے ہیں بچے پکڑ کر کھیتوں میں لائے, جیسے ہی ہل میں جوتا وہ بچڑا جس نے ساری زندگی پیڑے کھائے نخرے دکھائے لاڈ میں رہا, آج جب کام کا وقت آیا تو ایسا بدنیت اور ہڈ حرام ہوا کہ قدم اٹھانے کا نام نہیں لیتا, اٹ گیا. بچے چلاتے ہیں وہ چلتا نہیں. ماں کے پاس آ گئے, ماں یہ تو چلتا نہیں ہے کیا کریں. رومی لکھتے ہیں جو کہ اس ماں نے پالا پیار سے تھا, بچوں سے کہنے لگی تم چار دن انتظار کر لو شاید اسے عقل آ جائے اور یہ چلنے لگ جائے, انتظار کر لو. کچھ دس دن اور گزر گئے, بچے دوبارہ بیل کو پکڑ کر کھیتوں میں لائے, دوسری بار ہل میں جوتا مگر وہ ایسا ضدی اور ہٹ دھرم کہ قدم اٹھانے کا نام نہیں لیتا. بچے پھر پریشان ہو کر ماں کے پاس آ گئے. رومی فرماتے ہیں بچے کہنے لگے اماں یہ تو چلتا نہیں اب کیا کریں. ماں نے کہا کوئی بات نہیں تم دو ڈنڈے مار کے دیکھ لو شاید چلنے لگ جائے. یاد رکھیے یہ جو چار دن کی بیماری آ جاتی ہے نا, یہ جو چار دن کا نقصان ہو جاتا ہے, یہ قدرت کی طرف سے وہی ڈنڈا ہوتا ہے جو قدرت بندے کو مارتی ہے اور اس ارادے سے مارتی ہے کہ شاید یہ چلنے لگ جائے, شاید یہ چل پڑے. اماں کہتی ہے تم دو ڈنڈے مار لو دو سوٹیاں مار لو شاید چل پڑے. بچوں نے چار ڈنڈے بھی مارے مگر وہ بچڑا وہ بیل نہ پیار سے چلتا ہے نہ مار سے چلتا ہے, نہ محبت سے چلتا ہے نہ شدت سے چلتا ہے, نہ نرمی سے نہ سختی سے. کیا کریں. بچے پھر سے ماں کے پاس آ گئے, ماں یہ تو کام نہیں دیتا اب کیا کریں. رومی لکھتے ہیں کہ جب مجبور ہو گئی نا بوڑھی اماں تو اس کا دل تو نہیں چاہتا تھا مگر اپنے بچوں سے کہنے لگی اگر نہ پیار سے کام دیتا ہے نہ مار سے کام دیتا ہے پھر اس کا ایک ہی حل ہے, اسے لے جاؤ کسائی کے پھٹے پر لے جاؤ. بچے پکڑ کر لے گئے. آپ فرماتے ہیں کسائی نے اس کے گلے پر چھری چلا دی,
اس کی کھال کھینچ دی، اس نخرے دکھانے والے کی بوٹیاں بوٹیاں کر کے علاقے کے لوگوں میں تقسیم کر دیا۔ یہ مثال دے کر نیچے رومی فرماتے ہیں، بندے سوچ تو صحیح، رب کا تیرے ساتھ پیار کتنا ہے؟ تو ابھی دنیا میں آیا نہیں تھا کہ اللہ نے تیری چھت کا انتظام پہلے سے کر دیا تھا، تیرے آنے سے پہلے، تیری تربیت کے لیے، تیری حفاظت کے لیے، تیری خدمت کے لیے، باپ اور ماں کی صورت میں دو خوبصورت رشتے تجھ پر پہلے سے تعینات کر دیے تھے۔ تجھے کھلاتا بھی رہا، تجھے پلاتا بھی رہا، تو نخرے بھی دکھاتا رہا، اور تجھ پر کرم اس ارادے سے ہوتا رہا کہ ہو سکتا ہے زندگی کے کسی موڑ پر میرے بندے کو یہ احساس پیدا ہو جائے کہ اب تو نعمتیں کھا کھا کے دانت ٹوٹ گئے، تو میں نے مصلے پہ کس وقت آنا ہے؟ اب تو اللہ کی نعمتیں کھا کھا کے میرے جسم کی طاقتیں جواب دے گئے، اب تو مجھے حکما اور ڈاکٹر بھی کہتے ہیں کہ یہ کھاؤ اور یہ نہ کھاؤ۔ میں نے اپنے رب کی بارگاہ میں جھکنے کے لیے کب آنا ہے؟ فرمایا اس ارادے سے اللہ بھی تجھے کرم نوازی کرتا رہا۔ مثال ذہن میں آ گئی ہو تو پھر یاد رکھیے، جیسے اس اماں کا جی نہیں نہ چاہتا تھا کہ یہ چھری کے نیچے آئے، بالکل اسی طرح اللہ کے کرم کو بھی گوارا نہیں ہے کہ میں بندوں کو جہنم کی آگ میں ڈالوں، لیکن اگر بندہ خود نیت کر لے اس بچڑے اور بیل کی طرح، تو پھر یہ نہ کہو کہ اللہ کا عذاب آیا ہے، پھر یوں کہا جائے گا اس نے اللہ کے عذاب کو دعوت دی ہے، اس نے رب کے عذاب کو دعوت دی ہے۔ کرم اس کا وسیع ہے، کیسا وسیع ہے؟ آخری حدیث مبارکہ، وقت ہے تو میں سنا دیتا ہوں بس ایک ڈیڑھ منٹ میں تاکہ مضمون مکمل ہو جائے۔ اللہ کی رحمت کیسے وسیع ہے، وہ بندوں پر کیسے مہربانی کرتا ہے، کتنی کریمی فرماتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ وارضہ اللہ، آپ فرماتے ہیں کہ ہم حضور کی بارگاہ میں حاضر تھے اور ایک بوڑھے بابا جی، ان کے ہاتھ میں نا ایک لمبی سی لاٹھ تھی، سوٹی سٹک، دونوں ہاتھوں سے ایسے بابا جی نے اس سٹک کو، لاٹھی کو، سوٹی کو پکڑا ہوا ہے اور اپنا بوجھ اس لاٹھی پر ڈال کر ٹیکتے ٹیکتے محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہو رہے ہیں۔ فرماتے ہیں بابا جی ہمارے پاس سے گزرے تو ہم نے پوچھا بابا آپ کی عمر کتنی ہے، تو بابا کہنے لگے میری عمر ہے 96 سال، 4 کم 100، 96 سال میری عمر ہے۔ فرماتے ہیں جیسے ہی محبوب کی نگاہ کرم پڑی، حضور نے اٹھ کر بابا جی کا استقبال کیا۔ اب یہ یاد رکھیے، یہ صرف ایک شخصیت نہیں اٹھی، یہ پوری رسالت اٹھی ہے، یہ صرف محبوب نہیں اٹھے، یہ پوری نبوت اٹھی ہے، اور یہ حضور کا عزت دینے کا انداز ہے۔ جناب علی مرتضیٰ فرماتے ہیں تم لوگوں کو عزت دو، عزت دو، کھلے دل سے لوگوں کو عزت دو، حضور کیا ہوگا؟ فرمایا اگر سامنے والا صاحب عزت ہوا تو بدلے میں تمہیں عزت دے دے گا، اور سامنے والا کمینہ ہوا تو بدلے میں تمہیں سبق دے دے گا۔ یا عزت کے بدلے میں عزت مل جائے گی، یا عزت کے بدلے میں سبق مل جائے گا۔ محبوب اٹھے اور بابا جی کا استقبال کیا، اللہ کی کرم نوازی بتا رہا ہوں، پاس لا کر سرکار نے بٹھا دیا بابا جی کو۔ جب پاس بیٹھ گئے تو وہ بوڑھا شخص بولنے لگا، اس نے کہا حضور 96 سال میری عمر ہو گئی مگر میں نے ابھی تک آپ کا کلمہ نہیں پڑھا، اس عمر میں آپ کا ایک صحابی مل گیا، اس نے مجھے آپ کی بارگاہ میں بھیج دیا۔ حضور میں آ تو گیا ہوں بڑی تکلیف کے ساتھ چلتا چلتا آپ کی بارگاہ میں، لیکن حضور میں نے 3 باتیں کرنی ہیں، یہ ذرا سنیے گا، حضور 3 باتیں میں آپ کی بارگاہ میں کرنے آیا ہوں۔ سرکار نے فرمایا جی کہیے۔ وہ بابا جی کہنے لگے حضور پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر میں اس عمر میں آپ کا کلمہ اب پڑھ بھی لیتا ہوں تو حضور مصلے پہ کھڑے ہو کر نا مجھ سے اب لمبی لمبی نمازیں نہیں پڑھی جائیں گی، ایک بات، لمبی لمبی حضور نمازیں نہیں پڑھ سکتا، دوسرا حضور میرے جسم میں اب اتنی طاقت اور قوت بھی نہیں ہے کہ میں رزق حلال کما کے پھر اس میں سے صدقہ خیرات کر کے زکات دے کے حضور نیکی کما سکوں،
صدقہ خیرات بھی نہیں کر سکتا. دو, تیسری بات, حضور میرے بازوؤں میں اتنی سخت بھی نہیں بچی کہ ہاتھ میں تلوار پکڑ کر آپ کے دین کا پہرا دے سکوں, نہ نمازیں پڑھ سکتا ہوں, نہ صدقہ خیرات کر سکتا ہوں, نہ حضور جہاد کر سکتا ہوں. بالکل بیکار جسم لے کر, کمزور وجود لے کر, معطل اعضاء لے کر میں آپ کی بارگاہ میں آ بیٹھا ہوں. آپ یہ بتائیے, آپ کا رب اس عمر میں اس بیکار وجود کو قبول فرما لے گا؟ نہ نماز پڑھ سکتا ہوں, نہ روزہ رکھ سکتا ہوں, نہ صدقہ خیرات کر سکتا ہوں, نہ جہاد کر سکتا ہوں, کسی کام کا نہیں رہا. آپ کا رب اس عمر میں اس بیکار وجود کو, بیکار جسم کو قبول کر لے گا؟ صحابہ فرماتے ہیں, اس بابا نے جیسے ہی بات ختم کی تو ہم نے چہرہ مصطفیٰ کی طرف دیکھا, فرمایا ساون کے موسم میں جھڑی کیا برستی ہے جو حضور کی آنکھیں برسی. محبوب روئے, تسلیاں آج بھی سارا زمانہ دیتا ہے مگر جو تسلی حضور دیتے تھے تاریخ اس کی مثال پیش کرنے سے قاصر ہے. سرکار نے فرمایا بابا, حضور نے بھی تین باتوں کے تین جواب دیے. کیا؟ پہلی تسلی, حضور نے فرمایا بابا وہ تیرے سجدوں سے خدا نہیں بنا, تیرے سجدے اس کی ربوبیت میں اضافہ نہیں کر سکتے. دوسرا فرمایا اللہ کا خزانہ بابا آپ کے صدقہ خیرات کا محتاج نہیں ہے کہ آپ خیرات کریں گے تو ہی اس کا خزانہ بھرے گا. تیسرا اللہ کو آپ کی تلوار کی حاجت بھی نہیں ہے, اپنے دین کی حفاظت رب خود فرما رہا ہے, نہ اسے تیری نمازوں کی حاجت, نہ صدقہ خیرات کی حاجت, نہ جہاد اور تلوار کی حاجت. ہاں ایک بات ضرور ہے, اگر آپ اس عمر میں بھی اسے وحدہ لا شریک مان کر میری رسالت کا اقرار کر لیں, یہ تسلی میں آپ کو دیتا ہوں کہ قیامت کے دن میرا رب بغیر حساب کے آپ کو جنت کا داخلہ ضرور عطا فرما دے. اب میں بھی سوچوں اور آپ بھی محترم حاجی محمد یوسف صاحب کی جو اصال ثواب میں تشریف لائے ہیں سوچیں, وہ بے نیاز ہو کر اتنا پیار کرے اور میں نیاز مند ہو کر نخرا کروں تو پھر بات بنتی تو نہیں نا. زندگی ایسی ہونی چاہیے جس پر خدا بھی راضی ہو جائے, مصطفیٰ بھی راضی ہو جائے اور مخلوق خدا بھی راضی ہو جائے. درود و سلام کا معمول بنائے تاکہ مرتے وقت شرمندگی نہ ہو. رب ذوالجلال ہمارے ان کلمات کو مرحوم و مغفور محمد یوسف صاحب کے حق میں قبول فرما دے, ہم سب کا خاتمہ بھی ایمان پر فرما دے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. قل یا بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس, ملك الناس, اله الناس, من شر الوسواس الخناس, الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس. الله اكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإله إلا واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتك فيها سلام فاخر دعواهم الحمد لله رب العالمين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون وما أرسلنا سيدنا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر رب ذو الجلال تلاوت شریف کا ثواب ختم شریف کا ثواب اذکار و اوراد و وظائف و اہتمام کا ثواب سرکار دو عالم علیہ السلام کے دربار گوہر بار میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما وسیلہ پاک سے تمام انبیاء کرام اہل بیت اطہار صحابہ کرام تابعین تبع تابعین اولیاء صلحاء جمیع مومنین مومنات کی ارواح مقدسات کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما خصوص بالخصوص مرحوم و مغفور محمد یوسف صاحب کی روح پرفتو کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما رب ذوالجلال مرحوم کی زندگی بھر کی نیکیاں اپنی بارگاہ میں قبول فرما بتقاضائے بشریت جو خطائیں ہو گئیں معاف فرما قبر شریف کو حد نگاہ تک وسیع ٹھنڈا اور روشن فرما قبر میں حضور کی پہچان نصیب ہو حشر والے دن سرکار کا دامن شفاعت نصیب ہو پسماندگان کو توفیق صبر جمیل عطا فرما پیارے اللہ ہم سب کا خاتمہ بھی ایمان پر فرما اللہم برد سراہو واجعل الجنة مسواہو یا رب العالمین ستر عیوبہ فإنك خیر الساترین غفر ذنوبہ فإنك خیر الغافرین تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين فمولانا محمد يا الله صل على سيدنا فمولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا سارے دوست بیٹھ جائیں